میں کیسے عربی میں خطاب کروں؟ جناب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اپنا دہن مبارک قریب لاؤ، جناب شیخ عبد القادر جیلانی نے اپنا منہ مبارک قریب کیا، راوی کہتے ہیں شیخ عبد القادر جیلانی کا بیان ہے حضور نے اپنا لعاب دن نکال کر میرے منہ میں ڈال دیا۔ جناب عبد القادر شیخ بیان کرتے ہیں جب سے میں صبح اٹھا اللہ تعالیٰ نے میری زبان پر ایسے عربی کو جاری فرما دیا کہ بڑے بڑے فصیح و بلیغ بھی میری بارگاہ میں سر تسلیم خم کیے۔ حضور نے لعاب تن، حضور نے اپنا لعاب تن شیخ عبد القادر جیلانی کے منہ مبارک میں ڈالا، جب آپ کے منہ میں اس کی تاثیر گئی تو پھر شیخ امام اہل سنت اعلی حضرت فاضل بریلوی کی کڑم تڑپ اٹھی اور وہ بڑے پیارے انداز میں کہتے ہیں کہ سرتا بقدم تنے سلطان زمر پھول، سرتا بقدم تن سلطان زمر پھول، لب پھولے بدن پھولے زکن پھول تہن پھول۔ میرے دوستو، اللہ تبارک و تعالی جل شانہ ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرمائے، اور آج کی یہ جتنی بابرکت محفل منعقد ہوئی دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا جتنا بھی اوراد و وظیفہ اور جتنے بھی اوراد و وظائف ہم نے کیے ہیں آج کی اس محفل میں اللہ تعالی سب اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرمائے، اولیاء اکرام سے نسبت رکھ کر ان کے ساتھ تعلق وابستہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ بجاہ طٰہٰ و یٰسین و آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بزم ہدایت پہ شمع بزم ہدایت پیلا ہسیوں تھا میں لو دام نے مصطفیٰ، ہسیوں تھا میں لو دام نے مصطفیٰ، کی رحمت پیلا کو سلام، کہ میرا ہی رحمت پیدا نہیں، کہ میرا ہی رحمت پیدا نہیں، شاہ کی ساری خزانے سب تمہارے ہیں، کرم ہم پر بھی کر دینا، ہماری جو لکالی ہے اسے رحمت سے بھر دینا، تمام دوست تشریف رکھیں۔